اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوب السلام ورحمۃ شما اللہ. دوستان و عزیزان. بله محبوب هستین شما خوبی؟ بله منم خوب هستم ممنون خانواده همه شما خوب هستند. بله آقایان هم خوبند. هم خوب هستم. خوش میگذره؟ بله خوش بله میگذرد. زندگی خوش میگذره. خوب انشاءالله وقت خوبی و زندگی پربرکتی داشته باشید. ممنون شما هم همچنین آقا. سلامت باشید. خوب تحصیل فاطمه شام خوردی شما؟ بله آقا من شام خوردم. بابا شام چه خوردی شما؟ مرغ خوردم. بله شما داشتی چه کار میکردی؟ صبح شما داشتی چه کار میکردی؟ داشتم بله وقت درس کلاس خواندم. بله وقت کلاس صبح شما داشتی چه کار میکردی؟ درس میخواندم. بله من داشتم درس میخواندم. من صبح در کلاس بله داشتم داشتم درس میخواندم. میخواندم. خب الان شما داری چه کار میکنی؟ دارم با شما صحبت میکنم. خیلی خوب. سبھی کے سلام. شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. سلام علیکم. من خوبم شما خوبی؟ شما دیشب داشتی چه کار میکردی؟ من دیشب داشتم در مراسم نه بودم. نه داشتم که ببخشید استعمال نہیں دیشب بله داشت یہ جو کام من کنٹینیو داشتم من داشتم تکلیف می نوشتم. من داشتم بله سفر مثلا غذا پیاده روی می کردم. پیاده روی می کردم. بله. من داشتم غذا می خوردم. من داشتم راه می رفتم. بله خب الان داری چه کار می کنی؟ الان من درس میخوانم. خب کنیز فاطمه سلام. شما خوب هستی؟ بله وعلیکم السلام آقا. خوب هستی السلام شما؟ علیکم. وعلیکم السلام. بله شب منم شما خوبم بخیر. شما خوبی؟ شب شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی داشته باشید. شما هم همچنین. شما شام خوردی؟ بله آقا من شام خوردی. خوردم. من شام خوردم. خوردم. خیلی خوب. شما بفرمایید شما دوران کودکی چه کار میکردی؟ شما دوران کودکی چه کار میکردی؟ بله شما دوران کودکی چه کار میکردی؟ بگید من دوران کودکی پارک میرفتم. بله مثلا پارک میرفتم. متوجه هستید؟ بله بله آقا. شما بفرمایید شما برای چای درست کردن برای چای ما چه چیزی لازم داریم؟ برای چای پختن یا برای چای درست کردن ما چه چیزی نیاز داریم؟ بله شیر. بگید شیر، شکر، چای، آب وغیرہ لازم داریم. برای چای پختن این چیزها لازم داریم. عذرا خاتون خواهر سلام. شما خوب لازم هستی؟ داریم. وعلیکم السلام. بله من خوبم. شما خوبی؟ من خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ نه همسرم مریض است. دوباره مریض شد؟ خدا بهشون شفا بده انشاءالله. شما نگران نباشید. خدا هست انشاءالله. خدا شفا میده. شما شام خوردی؟ بله من شام خوردم. شام چه خوردی شما؟ من شام عدس و بیرنجی ران خوردم. خب این دو تا فعل با هم چه فرقی دارن؟ این دو فعل هستند. یک فعل و یک فعل. این دو فعل هستند. دو فعل هستند. اینجا دو تا فعل هستند. اینجا این دو تا فعل چه فرقی دارن؟ با هم چه فرقی دارن؟ یا میان این دو فعل چه فرق وجود دارد؟ می گفتم ہے نا. بله
می پختم ہے بله می پختم و می پزم. این دو تا فعل با هم چه فرق دارن؟ ایک استمراری یعنی کہ کھانا بله ایک میں کھانا پکا چکی اور ایک میں کھانا پکاؤں گی، یعنی کہ یمی الان بفرمایید با این دو فعل با هم چه فرق دارن؟ ایک میں ماضی ہے ایک میں مطلق ہے. ایک میں ماضی ہے ایک میں مطلق ہے. ایک میں یہ کیا بات ہو گئی کہ ماضی مطلق ماضی مطلب ماضی استمراری. بله ایک اینجا این ماضی استمراری گذشته استمراری استمرار ماضی استمراری و این فعل این چیه؟ این فعل ماضی مطلق فعل حال یا مثلا چی میگیم به این فعل چی میگوییم؟ مضارع صادق مضارع اخباری مضارع اخباری مضارع اخباری مضارع اخباری میگویند. به این میگویند ماضی استمراری، به این میگویند مضارع اخباری. این دو فعل با هم چه فرق میکنند؟ این فرق میکنند. یک ماضی استمراری است، می پختم ماضی استمراری است و می پزم مضارع اخباری است. خب بین این دو فعل چه شباهتی وجود دارد؟ یہ ایک میں فرق این است بله این دو فعل با هم چه شباهتی دارند؟ شباهت یعنی ایک جیسا. سیم ان دو فعل با هم چه شباهت دارند؟ یہ دونوں فعل آپس میں کیا شباہت ہے ان میں؟ میمی پکانا. بله دونوں کا مصدر پختن ہے پکانا. احسن دونوں کا مصدر پختن ہے. بله یہ شباہت ہے ان دونوں فعلوں میں. ان دونوں فعلوں میں ان دو بین این دو فعل چه شباہت است؟ یک مصدر است. بله مصدر این دو فعل پختن است. این دو فعل با هم چه فرق می‌دارند؟ این ماضی استمراری است، این مضارع اخباری. دانستیم ما دانستیم یعنی ہم نے یہ بات جانی. ما دانستیم ہم نے یہ جانا. نشان فاطمه سلام خوب هستی شما؟ بله سلام آقا. وعلیکم السلام. ما بله من خوب هستم انشاءالله وقت خوبی داشته باشید. ممنون شما. ما درباره ماضی استمراری گذشته استمراری چه آشنا شدیم؟ دانستیم ما دانستیم. چه دانستیم درباره ماضی استمراری ما چه دانستیم؟ ہم نے کیا جانا ماضی استمراری کے بارے میں؟ دانستیم کہ آنا یہ شباہت دار ہے. نہ یہ تو ان دونوں فعل کی بات چل رہی ہے. اب اس کی چل رہی ہے اکیلے کی. ما درباره ماضی استمراری چه دانستیم؟ ہم نے ماضی استمراری کے بارے میں کیا جانا؟ ماضی مطلق سے ماضی استمراری بنتا ہے مضارع. می بے اضافہ گنے ماضی بے اضافہ شناسہ ماضی یعنی بله روش ساختن ماضی استمراری آشنا شدیم دانستیم. روش ساختن گذشتہ استمراری دانستیم. ہم نے ان کے بنانے کا طریقہ جانا اور یہ جانا کہ کب استعمال ہوتا ہے. کب استعمال ہوتا ہے؟ جب گزرے ہوئے زمانے میں کام ایک تو روز ہوتا ہو لگاتار ہوتا ہو. ایک ہوتا ہے لگاتار ہونا، ایک ہوتا ہے تکرار ہونا. لگاتار یعنی ابھی میں کر رہا ہوں کوئی کام جس سے میں لگاتار کلاس کر رہا ہوں. درس مثلا یہ کام میں اگر کل کیا کرا درس می دادم لگاتار میں درس دے رہا تھا. ایک ہوتا ہے میں ہر روز صبح نماز می خوانم، ہر روز صبح نماز می خوانم. تو وہ روزانہ ہے، اسے کہتے ہیں تکرار. تو ایک ہو گیا استمرار، ایک ہو گیا تکرار اور ایک فعل انجام دیتے وقت دوسرا فعل انجام پا رہا ہو. مان غذا می پختم کہ مادرم مرا صدا صد. میں کھانا پکا رہی تھی کہ ممی نے مجھے آواز دی. یہ تین چیزیں بتائی تھی کہ عموماً یہ تین وجہوں کے لیے تین چیزوں کے لیے یہ ماضی استمراری استعمال ہوتا ہے. کب؟ جب ہمیں کسی کام کا لگاتار ہونا سمجھانا ہو گزرے ہوئے زمانے میں، یا گزرے ہوئے زمانے میں کام کی تکرار بتانی ہو، یا گزرے ہوئے زمانے میں ایک کام کرتے وقت دوسرا فعل انجام پا رہا ہو، تب یہ استعمال کرتے ہیں. متوجہ شدید؟ ہمیں متوجہ شدید؟ سب متوجہ ہوئے؟ ہم نے ماضی استمراری کے بارے میں کب استعمال کرتے ہیں، کس معنی کے لیے استعمال کرتے ہیں یہ بتایا. اور اس کا بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ می گنے ماضی شناسہ ماضی
हो जाएगा माजी इस्तिमरारी, हो जाएगा माजी। माजी आपको मालूम है इस्तिमरारी। गुने माजी कैसे बनता है? गुने माजी कैसे बनता है? मस्दर से अलामत मस्दर से मस्दर नून मिला नून माजी में फतहा, नून से पहले जो फतहा है होता है। उफ्तन, ज़बान वाली नून गिरा दीजिए, क्या बचा? बराबर पुख्त बचा जी। पहले तो गुने माजी बनाएंगे, गुने माजी जी। बनाएंगे, फिर मी शुरू में लाएंगे और आखिर में शना से, यानी अलामत, जमीर जिसे कहते हैं, फाइल की अलामत, जो ये बताए कि इस पर फेल को खा पकाने के काम को कौन अंजाम दे रहा है, मैं, तू, वो, हम, आप, वो, है नहीं जी। तो वाले। इसी के साइड में देखिए मैं अभी पहले इसके बाद ये बताने वाला था, लेकिन एक बात याद आ गई, मैं आपको फिर बता दूं, क्योंकि मैंने कल अजीबो गरीब चीज देखी जो मैं आपको फिर से याद दिला रहा हूँ ताकि जहन में बैठ जाए आपके। कभी भी जब भी कोई फारसी की इबारत पढ़ो, मैंने पहले दिन से कहता आ रहा हूँ, सबसे पहले आप उसके फेल पे ध्यान दीजिए, इस फेल कौन सा इस्तेमाल हुआ है। हम क्या करते हैं, बहुत अच्छी सीख ली, फौरन जुमला पढ़ के कुछ भी माना कर देते हैं, हम ये नहीं देख रहे कि यार फेल कौन सा यूज हुआ है, हम माजी मुतलक इस्तेमाल कर देंगे, हम हाल इस्तेमाल कर देंगे, वहां क्या इस्तेमाल हुआ है, फेल पे तवज्जो। सबसे अहम इबारत में सबसे अहम क्या है, तर्जुमा करते टाइम फेल देखिए क्या है, फेल का तर्जुमा करना होता है ना, कब हुआ वो फेल अंजाम पाया। लिहाजा आपने अगर जैसे इबारत देखी, क्या इबारत आई, आपने मसलन इबारत पढ़ी, फातिमे व मादरश फरदाए आनरूस चंद अदद कंपोतो मिकदारी मीवे खरीदन। आप इबारत पढ़ते ही आपको फौरन ध्यान जाना चाहिए कि माजी मुतलक इस्तेमाल हुआ है, गुज़श्ता सादे और नून दाल के साथ इस्तेमाल हुआ है। इसका मतलब पहली बात तो गुज़श्ता सादा है, दूसरा ये नून दाल क्या है, फाइल की अलामत है ना, निशाने माजी, ये नून दाल आन्हा के लिए है, यानी हमारा सब्जेक्ट, हमारा फाइल थर्ड पर्सन जमा है। जी। फौरन इबारत पढ़ते टाइम ध्यान जाना चाहिए, और ये याद रखिए फेल कोई सा भी हो, फेल कोई सा भी हो, चाहे मातूम मुतलक हो, पुख्तम, पुख्ती, पुख्तीम, पुख्तन, या मी पुख्तम, मी पुख्ती, चाहे ये मुदारे इखबारी हो, मी पज़म, मी पज़ी, मी पज़त, मी पज़ीम, मी पज़ीद, मी पज़ंद। ये जो चीज है, सब दो चीज, सबसे पहले हमारी जहन किस चीज पे जाना चाहिए इबारत पढ़ते टाइम, फेल कौन सा है, फेल कौन सा है जी। फिर बात उसके फौरन लम्हे भर में, ये नहीं कि थोड़ा वेट करके फिर उस पे तवज्जो, लम्हे भर में आपकी तवज्जो फेल के बाद फौरन कहां जानी चाहिए, इसके ऊपर कि आपका अंजाम देने वाला फाइल कौन है। बहुत टाइम हम तर्जुमा तो देख लेते हैं कि माजी इस्तिमरारी है, तो आया मी पुख्तम, पकाते थे, वो पकाते थे, भाई वो नहीं मीन है, ये मीन बता रहा है कौन है पकाने वाला, जी ये बता रही है पकाने वाला कौन है, ये दाल बता रहा है पकाने वाला थर्ड पर्सन वाहिद है, ये मीम बता रहा है कि पकाने वाला हम सब है फर्स्ट पर्सन जमा है। तो इबारत पढ़ते वक्त सबसे अहम फेल कौन सा है और फाइल क्या है, उस एतबार से तर्जुमे पे ध्यान देना चाहिए, वरना पता लगा आपने पूरी इबारत इतनी अच्छे तरीके से ट्रांसलेट की लेकिन फेल बदल दिया आपने, वहां आया था मी पुख्तम, आपने कर दिया हमने खाना पकाया है, या हम खाना पकाते थे ये भी कह दिया, पकाते थे ये भी कह दिया, लेकिन हम की जगह क्या कह दिया, वो खाना पकाते थे। याद रहेगा आपको ये बात सबको या नहीं? बली कोई सी भी जुमला फारसी का हो, उर्दू का हो, इंग्लिश का हो, कोई सी भी जबान का हो, पर फौरन आपका ध्यान पहले वर्ब पे जाना चाहिए, फेल पे, फिर फौरन सब्जेक्ट पे, फाइल पे जाना चाहिए। फाइल बता देगा आपको ये क्या कौन है, इसको फेल को अंजाम जाने वाला, ठीक है। कल जैसे कुछ इश्तिबाहात हुए तो आपने देखा, जबकि ज़मीरें तो सेम टू सेम ही है ना, हर जगह कोई फेल बदलता रहेगा, ज़मीरें वही रहेगी। ये पुख्तन की जगह निशस्तन होता, निशस्तम, निशस्ती, फिर वही मीम, ये मी निशस्तम, मी नशस्ती, सबका सब वही है या नहीं? फाइल की निशानी तो वही रहेगी ना, फाइल की निशानी तो वही रहेगी। तो इतनी बात हमें पहले तो दो चीजों पर हमेशा याद रखना
کیا کوئی سا جملہ ہو، کوئی سی عبارت ہو، پہلے فعل پہ دھیان جانا چاہیے، پھر اس کے فائل پر دھیان جانا چاہیے. ان دو باتوں پہ دھیان چلا گیا، ٹرانسلیٹ بہت آسان، کیونکہ باقی چیزوں کے تو معنی آپ کو پتہ ہی ہے. ٹھیک ہے. یہ تو تھا ماضی استمراری. ماضی اخباری، مضارع اخباری. مضارع اخباری، مضارع اخباری میں کیا بتایا؟ می. یہاں کیا تھا؟ بنے ماضی. جی یہاں ہے بنے مضارع پلس شناسہ حال. شناسہ حال یا مضارع کہہ دو، ہے نہیں؟ ہو جائے گا مضارع اخباری. مضارع بارے بنانے جی کا طریقہ کیا ہے؟ بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ می بنے مضارع کے شروع میں بڑھا دیں گے، آخر میں فعل حال کے شناسے بڑھا دیں گے. بہت آسان. فرق یہاں پہ تھوڑی سی پریشانی، بنے مضارع کیسے بنائیں گے؟ بنے ماضی بنانا تو جی آسان ہے کہ نون اور زبر ہٹا دیجیے آخر سے مصدر کے. بنے مضارع کا تھوڑا سخت ہے، یہ سماعی ہے، وہ جیسے استعمال کیا پاس کا، کوئی قاعدہ قانون خاص نہیں ہے، ہر ایک کا ایک الگ ہے. ابھی دیکھیں می پختن کا مضارع کیا ہے؟ پزد، پز ہے. نشستن کا کیا ہے؟ نشینت. کوئی مماثلت ہے، کوئی شباہت ہے؟ نہیں. نہیں ہوگا. ہاں، اس لیے آپ کو ہر مصدر کا مضارع تو بنے مضارع تو رٹنا پڑے گا. بھلے ہوگا. ہاں. اور عموماً ایک چیز تھوڑی آسان ہو سکتی ہے. آپ یا تو یہ کہہ لو کہ مضارع بنے مضارع کے حاضر کے صیغے سے یا ہٹا دو، شروع میں بے بڑھا دو، کیا بنتا ہے؟ پختن سے پز ہے نا، پزر، پزن، پزی، پزی. یا ہٹا کے بے بڑھا دو، کیا بچے گا؟ کیا وہ بنے گا؟ بے امر پز. بنتا ہے. امر بنتا ہے نا. ہاں، تو بنے مضارع جی لینا ہے تو امر سے بے ہٹا دیجیے، وہ بنے مضارع ہے. بے پاس ہے نا، مطلب لہذا پختن کا بنے مضارع کیا ہے؟ پاس. دیکھیے اب دیکھیے می پاس. اب بنائیے شنا سے می پزم. می قزم می. اب دیکھیے ماضی میں کیا تھا؟ پختم، ماضی پختی، پخت. تیسرے صیغے میں یعنی واحد غائب کے صیغے میں کوئی ضمیر نہیں. نہیں، لیکن اس میں ہوتی ہے. اس میں ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے؟ دال مقام میں فتحہ ہوتا ہے. دیکھیں می پزم، می پزی، می پزد، می پزد، می پزیم، می پزید، می پزن. باقی وہی ہے میم کا. بس تھرڈ پرسن میں دال مقام میں فتحہ آ جاتا ہے. باقی ماضی میں تو وہ تھا ہی نہیں نا، تھرڈ پرسن واحد میں ضمیر تھی نہیں. جی نہیں تھی. لہذا اس میں یہ ماضی استمراری بنانے کا طریقہ ہے. یہ ماضی استمراری کا طریقہ ہے. تو یہ کس چیز کا ہے وہ؟ مضارع باری یہ تو وہ ہو گیا، پوری رام کہانی سنا دی اور آخر میں آپ پوچھے سیتا کون تھی؟ سیتا کون تھی؟ قافلہ کوچ کر گیا، گڑیا کھوٹے گاڑتے رہ گئی. جی مضارع اخباری. مضارع اخباری بنانے دیکھیں ماضی استمراری دیکھیں ملتا جلتا ہے، اسی لیے میں پہلے سے کہتا آ رہا ہوں ہر می کو دیکھ کے ماضی استمراری مت سمجھ لینا، یا ہر می کو دیکھ کے مضارع اخباری بھی مت سمجھ لینا، کیونکہ ہم پہلی کتاب سے اسی کو پڑھتے آ رہے ہیں، ہے نہیں؟ من می خورم، تو می خوری، او می خورم، یہ پڑھتے آ رہے ہیں، تو اس لیے ہمیں یہ رٹ گیا ہے. اس لیے یہ رٹ گیا ہے. کیوں؟ کیونکہ ابھی بتاؤں کیوں رٹ گیا ہے. ابھی بتاؤں، حال الگ ہے اور حال اور مضارع اخباری دونوں ابھی بتا رہا ہوں، ابھی دونوں بتا الگ رہا الگ. ہوں. اللہم بیر بیر ابھی بتا رہا ہوں. لہذا ہر می کو دیکھ کے کنفیوز مت ہو جانا. پہلے آپ کو اب یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ دو فعل ایسے ہیں جس میں می آتا ہے، ایک مضارع ماضی استمراری اور ایک مضارع اخباری. فوراً آپ یہ دیکھیے کیسے پتہ لگائیں گے. بہت آسان ہے، کیونکہ می بنے ماضی کے ساتھ ہو تو ماضی استمراری ہے، اور بنے ماضی کیسے آتا ہے؟ مصدر ہٹ سے، نون اور زبر ہٹا کے. اور یہ آتا ہے کس سے؟ بنے مضارع سے. آپ کو اگر کنفیوژن ہو رہا ہے می پختم یا می پزم میں کہ می پزم ماضی استمراری تو نہیں ہے، نون لگا کے دیکھ لو اس کے آخر میں، اگر مصدر بن جا رہا ہے تو سمجھو یہ ماضی استمراری ہے. می پزن کہاں بن رہا ہے نہیں؟ لہٰذا
لیکن یہاں پر پخت میں آپ نون لگا دیجئے، پختن مصدر بن جائے گا، تو سمجھ لو بن یہ جائے بنے گا۔ ماضی کے شروع میں می پڑھا ہوا ہے، بنے ماضی کے شروع میں می پڑھا ہوا ہے، ماضی۔ بنے ماضی کے شروع میں می پڑھا ہوا ہو تو ماضی کے شروع میں ماضی ہی بنے گا، ماضی استمراری۔ بنے مضارع کے شروع میں می پڑھے گا، شنا سے حال دیکھیے ماضی سے الگ ہے، ماضی کے شنا سے وہی بتا دیے میں نے، وہی ہے، بس تیسرے صیغے میں یعنی تھرڈ واحد غائب میں ضمیر نہیں ہوتی، شنا سے نہیں ہوتا، اس میں سب وہی ہوتی ہیں سیم ٹو سیم، بس یہ نہیں تھا وہاں پہ یہاں آ جاتا ہے۔ آپ نے یہ می پختم کیوں لکھا ہے؟ جی چلو کسی کا تو سم ہاں وہی۔ ٹھیک ہے، سمجھ میں آیا آپ کو؟ بنانے کا طریقہ ملتا جلتا ہے، یاد رکھنا ملتا جلتا ہے اس اعتبار سے می بن شنا سے، فرق یہ ہے یا بنے ماضی ہے یا بنے مضارع ہے، معنی میں فرق ہے۔ یہاں پہ میں نے 3 معنی بتایا نا، کس لیے استعمال ہوتا ہے ماضی استمراری، یا تو بل جی گزرے ہوئے گزشتہ زمانے میں، زمان گزشتہ زمانے میں کام کا زمانے میں لگاتار ہونا، یا کام کا جی تکرار لگاتار ہونا، تکرار بلی ہونا، اور ایک کام ہو رہا اور ایک کام ہوتے تو ہوئے دوسرا کام انجام پا رہا ہو، دوسرا اس کام لیے یہ 4 چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ 4، پہلا حال کے جی لیے، ہاں۔ حال کے لیے من درس می خانم، من درس می خانم، 10 میں درس درس پڑھ رہا ہوں، خانہ، حال کے لیے بھی استعمال ہوا، من فردہ بازار می روام، من فردہ بازار می روام، مستقبل کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، مستقبل من بلے مثلا من 2 ہفتے بعد ایران می روام، تو حال کے لیے بھی استعمال ہو رہا ہے، مستقبل کے لیے بھی استعمال ہو رہا اور ہے۔ مستقبل تیسرا وہ کام جو نیچرل ہے، لگاتار ہوتے ہی ہیں، سورج نکلنا، دن آنا، رات ہونا، یہ سب کیا ہے جو بلے کام نیچرل لگاتار ہوتے رہتے ہیں۔ سورج طلوع میکند، سورج کہہ رہا ہوں آفتاب طلوع میکند، آفتاب غروب میکند، بلے یہ سب چیزیں کیا ہے، سمجھ میں آ رہا ہے بلے آپ کے؟ 3 چیزیں ہو گئی نہیں؟ جی ہیلو، جی جی آقا۔ پھر آواز کٹ گئی میرے مائک میں، سمجھ میں آیا نہیں؟ بلی ہاں، بلے پہلا حال کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، یہ آواز آ رہی ہے؟ بلے بلی بلے حال کے معنی میں من می خورم، میں کھا رہا ہوں، یا من 2 شنبے مثلا آئندے 2 ہفتے بعد ایران می روم، مستقبل کے لیے بھی استعمال ہو رہا ہے، سمجھ میں آیا؟ تیسرا جو کام تکراری ہے جو آپ روزانہ کرتے ہیں، تکرار کے ساتھ کرتے ہیں، تکراری کام، من ہر روز مدرسے می روم، من ہر روز حمام می روم، من ہر روز مطالعے می کنم، من ہر روز کتاب می خوانم، من ہر ہفتے بازار می روم، من ہر ماہ بلے بازار می روم، من ہر سال فلان می کنم، یہ چیز ہے، یہ تکرار، پہلا حال کے معنی میں، دوسرا مستقبل کے معنی میں، تیسرا تکرار کے معنی میں، اور چوتھا نیچرل کام جو لگاتار ہوتے ہی ہیں، جو نیچرل کام لگاتار ہوتے ہی ہیں، انجام پا رہے ہیں، جو کام ہمیشہ انجام پاتے ہی ہیں، نیچرل ہیں، جیسے نیچرل چیزیں جیسے سورج کا نکلنا، سورج آفتاب طلوع میکند، آفتاب غروب میکند، بعضی از انسانات دنیا می روان، بعضی از انسانات دنیا می روان، بعضی از انسانات بعضی به دنیا می آین، روزانہ به دنیا می آین، میاں تو جو کام نیچرل ہے جو لگاتار ہوتے ہی رہتے ہیں، آنا جانا، مرنا جینا، سورج نکلنا جی ڈوبنا، جو نیچرل کام ہے ان کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور وہ کام جو ہم روز تکرار کرتے ہیں، جو کام ہم روز تکرار کرتے ہیں ان کے تکرار لیے، کر اور ماضی اور وہ مضارع حال اور مستقبل، 4 معنی کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے۔ ان 4 میں سے کس ایک کے لیے؟ من ہر روز بازار می روم، من دانشگاہ می روم، کجا می روی؟ من دانشگاہ می روم، جیسے کل جائیں گے، کل کے لیے بھی آج کے لیے لگاتار جاتی ہیں، من ہر روز با دوستانم زنگ می زنم، من ہر روز بے دوستم ٹیلیفون می زنم، لگاتار ہو رہا ہے، اور ایک روزانہ کا، بعضی از انسان از دنیا می روان و بعضی ہا بے دنیا می آیان، می آیا سمجھ میں آیا؟ خیر بلے ہاں، اتنا سمجھ میں آ گیا؟ میں پتا ہے اس لیے کیوں بتایا، اگلے 10 سال بات ہے یہ، ابھی کیوں بتائی پتا ہے میں نے، کیونکہ میں پہلے بتا چکا ہوں ایک بار، کیا پہلے میں اس فعل کو ہم شروع سے سب سے زیادہ فعل ہم نے یہی یوز کیا ہے ایک بار،
دوسرا اس لیے بھی بتائیے والی باتیں آج بتائیے، پھر اگلے دن درس آئے گا، جب مین درس آئے گا تب بتاؤں گا، پھر 4 دن وہ درس چلے گا تو روز یہ بتاؤں گا، تو مضبوط ہو ہی جائے گا، کیونکہ میں آپ لوگوں کی طرف سے بہت مطمئن ہوں، آپ لوگوں کی طرف سے بہت مطمئن ہوں کہ آپ لوگ مباحثہ نہیں کریں گے، میں ہی مباحثہ کرا دوں گا روز، ٹھیک ہے؟ تو یہ مسئلہ تھا۔ اب یہ ہمیں کیونکہ یہ فعل ہم زیادہ یوز کرتے ہیں اس لیے ہم شروع سے اسی کو رٹے ہوئے ہیں، یہی ہمیں یاد ہوا، اس لیے ہم ماضی استمراری میں اور اس میں کنفیوژن کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جی آقا۔ اب دعا کریے میں گر نہ جاؤں، کیونکہ پلنگ یہ پہیا نہیں ہے اس میں۔ آقا ہم بھی بور ہو گئے۔ کلاس سے بور ہو گئے؟ بتائیے۔ چلیے اب واجہ مخالف واجہ سب ہمیں متوجہ شدید یا نا کائنات پاتے میں سلام خوب ہستی شما خدا به شما شفا بده انشاءاللہ، ہمیں متوجہ شدید یا نا؟ کبھی کبھی اوضح الواضحات کی توضیح دینا اسے گیچ بنا دیتا ہے، جیسے اب آپ کو لگا واضح چیزیں جو آسان چیزیں ہوتی ہیں ان کو زیادہ سمجھانا اسے اجلت بنا دیتا ہے، یا آپ لوگوں کے لیے شاید اجلت ہو گیا، اس لیے کیونکہ آسان بات کو میں نے اتنی دیر تک سمجھا دیا، اس لیے آپ لوگ بور ہو گئے۔ واجہ مخالف خوب، واجہ مخالف جشن، مخالف کیا ہوگا؟ عزا۔ جشن کی مخالف کیا ہے؟ عزا۔ بھلے خوب، سرانجام سرآغاز در ابتدا۔ سرانجام یعنی آخر کا، سرآغاز سرانجام یا در ابتدا۔ غمگین مخالف غمگین ہستن و بعضیات انسان خوشحال و شاد ہستن۔ مہم بھی اہمیت۔ این درس برای من خیلی مهم است۔ بله و این کار بعضی از کارها بی اهمیت هستند. شکر کردن ناشکری کردن، فراموش کردن، من درس را بله کتاب کار نوشتی ببخشید آقا من فراموش کردم، بله به یاد آوردن بله به یاد آوردن، یاد آ جانا، بله تشویق کردن، تنبیه کردن، تنبیه کردن، تشویق کرنا شوق دلانا مطلب اس کے حوصلہ افزائی کرنا، تنبیہ کرنا یعنی تنبیہ کر دیں، وارننگ دینا، سرزنش کرنا، کیوں فیل آئی ہیں آپ پہ، کتنی غلط بات ہے، محنت کیوں نہیں کرتی، ایسے جو کرتے ہیں ماں باپ ایسے۔ اور تشویق کردن من نمره 100 گرفتم، بابا آفرین دختر خوبم، آفرین خیلی خوبه، شما که دختر خوبی هستی، درس خون هم هستی، بله دیگه این تشویق کردن۔ ابھی تشویق بعض ٹائم زبانی ہو جاتی ہے، بعض ٹائم تحفہ وحفہ گفٹ وغیرہ۔ خاندان گریان، من حال خاندان وارد مدرسه میشوم و بعضی از دوستان من گریان، بعضی از بچه ها گریان وارد دبیرستان میشوند، بعض بچے مدرسے میں روتے ہوئے داخل ہوتے ہیں کیونکہ گھر سے پٹ کے آتے ہیں، زبردستی بھیجے گئے نہیں۔ متوجہ شدید ہمیں یا نا؟ توجہ بولی، یہ مت بھول جانا، اس کا مین درس ہمارا نہاد اور فعل کے بارے میں۔ او آمد، او آمد، وہ آیا، او آمد، متوجہ شدید، او آمد، او یعنی کیا بلی آقا بلی، او نہاد ہے، آمد فعل ہے۔ بارک می بارد، عید نوروز فرا رسید، ریحانه و مادرش خوشحال شدن، یہ سب نہاد ہیں، یعنی ان کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے، اور یہ فعل ہے، آنا کام ہے، فعل ہے، ورب ہے، می برسنا پہنچنا، یہ سب کیا ہیں؟ ورب ہیں، فعل۔ نہاد نگاہ کنید، علی میویرا خورد، علی میویرا خورد، بولے بھائی خورد، نہاد علیہ میویرا خورد، نشان، کھانے کا کام کس پہ انجام ہوا ہے؟ فروٹ پہ،
جی بلی اور یہ را جو ہے مفعول کی علامت ہے. محمود محمود خواہر کوچ کشرا تشویق کر. محمود نے اپنی چھوٹی بہن کو واہواہی کی یعنی شاباشی دی. مثلا بلی نہاد، دیکھیے پہلے تو دو جملے دو کلموں سے مل کے ایک جملہ بن گیا. یہاں پر نہاد مفعول نشان مفعول اور فعل. یہاں پر نہاد قید زمان. یہ یاد رکھنا یہی ترتیب ہے جملوں کی، یہی ترتیب رہتی ہے یاد رکھنا. اگر کسی جملے میں آپ زمانے کی قید لانا چاہ رہے ہیں تو نہاد کے بعد لائی جائے گی مفعول سے پہلے. آپ کہیے من ہر روز میوے رامی خورم. بھلے بلی بلی رضا دیرو 2 کلو میوے خرید. ضروری نہیں کہ مفعول ہے تو اس کی علامت بھی ہو. نہیں، رضا دیرو 2 کلو میوے خرید. خریدنا چاہیے کام ہے فعل ہے. 2 کلو میوے مفعول ہے قید زمان دیرو. فاطمہ دیشب سفریرا پہن کر. فاطمہ نے کل رات دسترخوان بچھایا. بلے نقش حیے کا واجہرہ در جملے زیر جملہ ہے زیر بگوئی. نیچے جو جملے ہیں ان میں ہر ایک ورڈ کا آپ کو نقش بتانا ہے، رول بتانا ہے. تحصیل فاطمہ میں فرمائی طلبہا مطالعہ کنن. طلبہ چھ نقشی دارت طلبہا. تحصیل فاطمہ رفتن بلے. خود سبھی کے شما میں فرمائی طلبہا چھ نقشی دارت. طلبہ نہادس مطالعہ کردن مفعول اور مطالعہ بلی کردن فعل کتاب میں فیلس آتے. مطالعہ بلی کنن مطالعہ کردن فعل. فیل بلے نگاہ کنیز. آل زہرہ شما میں فرمائی پدر بزرگ مان سال گزشتے از دنیا رفت. پدر بزرگ نہاد است سال گزشتے قید زمان قید زبان است. بلے از نشانہ فعل است. از دنیا رفتن فعل. تحسین فاطمہ مشغولی شما نہ آقا مشکل انٹرنیتی دارم. شما به فرمایید من دوروستاب لباس هایم را شستم. من چه نقشی دارد اینجا؟ من اینجا چه نقشی من دارد؟ نهاد است. بله دوروست قبل چیه؟ قید زمان قید زمان. لباس هایم مفعول مفعول شستم فعل. نشانہ مفعول را نشانه مفعول اور شستم فعل. بله من دو روز قبل لباس هایم را شستم. میں نے 2 دن پہلے کپڑے اپنے کپڑے دوئے. عذرا خاتون خواهر شما بفرمایید همیشه ما همیشه خدا را شکر میکنیم. همیشه چه نقشی دارد اینجا؟ قید زمان ما چه نقشی دارد؟ اور نہاد خدا خدا مفعول را اور نشانه مفعول شکر میکنیم. میکنیم فعل. شکر میکنیم فعل است. شکر میکنیم فعل است. فعل. حرف ربط واو. علی تکلیف می نوشت، فاطمہ تکلیف می نوشت. یہ واو کے ذریعے سے ہم کیسے وصل کریں گے؟ علی تکلیف می نوشت نہ علی و فاطمہ تکلیف میں نوشتن. علی و فاطمہ تکلیف می نوشتن. حسین سیب را خورد، حسن پرتقال را خورد. حسن سیب حسین سیبو حسن سیب و پرتقال را خورد. حسن سیب و پرتقال را خورد. بله. حسین هر روز به دانشگاه میرفت. حسین هر روز ساعت 2 به خانه برمیگشت. حسین ہر روز وہ بے خانے برمیگشت. بله. یہ یاد رکھنا ہے واو جو رفت دے رہا ہے ضروری نہیں کہ 2 جملوں کو رفت دے، کبھی 2 ورڈ کو رفت دیتا ہے. دیکھیے علی اور فاطمہ کو رفت دیا ہے نے. یہاں علی اور فاطمہ کو رفت دیا. فاطمہ اور یہ یہاں پر دو فعل نہ 2 کلموں کو کلموں کو نہ یہاں بھی 2 ورڈ کو ہے. سیب و 2 پرتقال ورڈ ہیں. 2 ورڈ کو سیب و پرتقال. لیکن یہاں پر 2 جملوں کو ملایا ہے. 2 جملوں کو دانشگاہ میرا وہ ساتھ 2 بخانے برمیگشت. یہاں 2 جملوں کو ملایا. 2 جملوں 2 جملوں کو ملایا. ان جملے ہارا با استفادہ از حرف ربط واو در ایک جملے بے گوئی. ان جملوں کو حرف ربط واو کے ذریعے سے ایک جملے میں کہیے. 2 جملے ہیں ایک جملے میں کہیے. احمد اول شہری وار بے دنیا اومد. زہرا اول شہری وار بے دنیا اومد. کہیے احمد و زہرا اول احمد و زہرا اول شہری وار بے دنیا
اول شہری ور بدنیا اومدن احمد و زیرا اول شہر ور به دنیا آمدن. آمدن. ما خانه خریدیم و ماشین خریدیم. خانے و ماشین ما خانه و ماشین خریدیم. حسین با ادب می نشست. حسین پایش را جلوه دیگران دراز نمی کرد. حسین بعد نگاه حسین با ادب می نشست و پایش را جلوه پایش را جلوی دیگران دیگران دراز نمی کرد. جواد درسش را می خواند. جواد تکلیفش را می نوشت. و تکلیفش را می نوشت. جواد درسش را می خواند و تکلیفش را می نوشت. تکلیفش را متوجه شدید همه یا نه؟ روبینا بله آقا متوجه شد. آقای نهال کائنات فاطمه نشاط فاطمه متوجه هستید یا نه متوجه شدید؟ نگاه کنید حرف ربط جو ہے وہ کلمہی ایک ایسا کلمہ ہے کہ دو کلموں کو یا دو جملوں کو یا دو عبارت کو ہم پیوند میں آپس میں پیوند دیتا ہے جوڑ دیتا ہے. حرف ربط یا تو سادہ ہیں جیسے واو ہے من تا ظہر درس خواندم اما ہے ولی ہے اگر ہے پس ہے چون ہے کے ہے زیرہ ہے یہ سب حرف ربط ہیں ربط دیتے ہیں. مثلا حمیم کے من بیدانشگاہ رسیدم کے اس حمیم اس کے نے دو کو ربط دے دیا. حمیم کے من بیدانشگاہ رسیدم اگلے کو من بے زمین خوردم من بے زمین خوردم تو من بے زمین خوردم کو کس نے ربط دیا؟ واو تو واو ہے نہیں کے نے ربط دیا. یا تو سادہ ہوتے ہیں یا مرکب ہوتے ہیں چرا کے حمیم کے درحالی کے چون کے با اضافہ کرنے واجہ آیا. ورڈ نیچے دیکھیے ورڈ دے رکھے ہیں ان کو بڑھا کر جملے کو مکمل کامل تر کرنا ہے. دیکھیے جواد خرید جملہ پورا ہے کامل تر ورڈ سے جواد. اب بتائیے کہاں ترتیب کے ساتھ مکمل کیجئے. یہ جواد نیروز تو آبی پیران خرید پیراہن آبی دو پیراہن آبی خرید. بلے جواد دیکھیے پہلے تو آئے گا نہال جواد آ گیا پھر قید جواد دیروز دو پیراہن آبی خرید. بلے جواد دیروز دو پیراہن آبی خرید. پیامبر بھی دنیا آمد. اول کلمہ کے بے دنیا عمر. دنیا عمر ضروری نہیں ہے کہ قید زمان ایک ہی ہو کئی ہو سکتی ہیں. روز جمعے ربیع الاول ساتھ یہ بھی کہہ سکتے ہیں مثلا اگر ایسا ٹائم بھی معلوم ہو پیامبر روز جمعے ربیع الاول بعد الظہر ساعت 5 مثلا بے دنیا عمر ہے نہیں ٹائم بھی یہ قید زمان کئی بھی ہو سکتی ہیں. پیامبر روز جمعے ربیع الاول در مکے بے دنیا عمر یہ بھی قید زمان ہے. ریحانے میں بازار رفت. ریحانے ہمراہ ہمسرش وسائل نہیں ریحانے ہمراہ ہمسرت برائے وسائل سے بازار یہ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں ریحانے ہمراہ ہمسرش خرید وسائل منزل پہ بازار. اور ایسے بھی کہہ سکتے ہیں ریحانے برائے خرید وسائل منزل ہمراہ ہمسرش بے بازار. من برداشت من کتاب من ابروسو من ابروسو کیفو کتابم را از بریز برداشت. آسان لطفاً جائے گزین کنید. پدرم دیروز به خاطر درس خواندن مرا تشویق کرد. میرے پاپا نے کل درس پڑھنے کی وجہ سے مجھے شاباشی دی. استاد مان دیروز به خاطر درس خواندن پدرم ہمیشه به خاطر درس خواندن مرا تشویق می کرد. بله یہاں پہ دیروز کی جگہ کیا آ جائے گا؟ ہمیشه. کیونکہ می کرد ہے نا ماضی استمرار.
بلی پدرم ہر روز تشریف میکنتوی ماضی میں اگر کہنا چاہ رہے ہیں ہر روز می کر، اور اگر آپ کے لیے بھی کہنا چاہ رہے ہیں کر لگاتار یا تکرار ہے اب بھی تو بلی کنات کنات پیدارام دیروز پھر به خاطر دیرو اخلاق خوبم خاطر خوبم مرا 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 تشریف کر ہمارا تشریف کر مخالف واجہ زیر بگوئی، نیچے کچھ ورڈز ہیں جیسے شروع کردن تمام کردن، اس کا بلی مخالف غائب بگی حاضر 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 دیر دیر زود زود احترام گزاشتن احترام گزاشتن بی احترامی کردن احترامی کردن بی احترامی کردن مرتب نامرتب نورتب مرتب آسان بہت کئی دن سے میں یہ سوچ رہا تھا، اس کا اپوزٹ میرے ذہن میں ہی نہیں آ کے دے رہا تھا، بار بار تھا اتنا آسان ہے کیسے بول رہا ہوں میں، مرتب نامرتب، مشکل آسان آسان سادے سہل باادب بی ادب بی ادب مخالف باادب میشه بی ادب مخالف بی ادب بله است مخالف فقیر چه میشه؟ ثروتمند پولدار غمگین شاد شاد مخالف میشه شاد شاد مهم بی اہمیت بی اہمیت به دنیا آمدن از دنیا دنیا رفتن از دنیا رفتن رفتن جشن عزا خدمت خیانت خیانت خدمت کی ضد کیا ہوگی؟ خیانت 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 بله احسنت لطفاً پاسخ دهید استاد جدید برای معرفی خود چه چیزهایی گفت؟ پیچھلے درس یاد ہیں بھول گئے؟ ہاں وہ یاد ہے میں سید علی حسینی ہستم پس از سلام و احوال پرسی احوال پرسی نام و نام بلی خانواده خودش گفت و با همه دانش آموزان دست داد نہ معرفی خود ایشان گفت من سید علی حسینی هستم 39 سال دارم وہی تو و اهل تهرانم 12 سال است که در قم زندگی در میکنم 3 سال است که در جامعة المصطفى زبان فارسی درس میدهم و غیره و غیره سبب نگرانی زهرا چی بود؟ سبب نگرانی زهرا چی بود؟ زهرا کیوں پریشان تھی؟ کیونکہ اس نے اپنے فرینڈ کو نہیں کو دیکھا تھا بله چون مستشرہ نہ دیدی از دیروز دوستش را ندید امام خمینی هنگامی که از زیارت برمیگشت چه کارهایی میکرد؟ امام خمینی هنگامی که از زیارت برمیگشت خانه را بڑے دوستانہ مرتب می‌نمود جارو می‌زد و دوستان چای درست می‌کرد خداوند حضرت محمد را در چه سنی برای پیامبری انتخاب کرد؟ خداوند عالم نے حضرت محمد کو کس عمر میں پیغمبری کے لیے چنا؟ در 40 سالگی 40 سال 40 سال کی در 40 سالگی جواب پورا ہو گیا دیکھیے خداوند حضرت محمد را در 40 حضرت سالگی محمد برای را پیامبری 40 انتخاب سال کرد برای پیغمبری پیغمبری انتخاب انتخاب کر انتخاب دنبال چه کر چیزهایی بود در شلوغی بازار؟ دنبال کفش و لباس زیبا بود کفش بلی کفش و لباس لطفاً تبدیل کنید لطفاً تبدیل استاد ہر روز 7 بجے کلاس میں آیا استاد روزانہ 8 بجے کلاس آتے ہیں دیروز استاد استاد دیروز استاد دیروز دیروز شاہجہاں کلاس عمر استاد دیروز 7 پہ کلاس کیونکہ دیروز ہے گزرا ہوا تو فعل بلی استاد امروز درس را بنام خدا شروع کر استاد نے آج درس اللہ کے نام سے شروع کیا استاد ہر روز درس را بنام استاد خدا ہر شروع دس کیا می کنن می کر می کنن می کرتا تھا یا کرتا ہے ایک ہی بات ہے ماں پس از مطلب فعل میں ایک بات نہیں ہے بلی مانا گیا اس بات کلاس سے پیاده به خانه ماں بر پس از کلاس پیاده به خانه برمیگشتیم گذشته ساده منفی ماں پس ما پس از کلاس پیاده به خانه بر نمی گشتیم نگشتیم بر نگشتیم بلی ساده پھر لیلا ہمیشہ بالابخان وارد کلاس می شود لیلا ہمیشہ لیلا خلاص ہمیشہ کلاس می شد می شود شدن ہے نا می بڑھا دیجئے می شود بلی بلی گزشتہ استمراری قدر او بین فقیر و فقیر و ثروتمند ثروتمند فرق فقیر نمی نمیگذاشت
وہ مالدار بڑے بزرگان بین فقیر و ثروت مند فرق بین نمیگذاشت. فقیر و ثروتمند فرق نمیگذاشت. بله. در حوض خانه در ما حوض خانه ما همیشه آب وجود در دارد. حوض خانه ما همیشه آب وجود دارد. ہمیشہ وجود دارد. بله دیشب هوا خیلی سرد بود. شب‌های قبل هوا خیلی سرد بود. ہوا خیلی سرد بود. بله. این درس پنجم ما تمام شد. تمام شد. متوجه شدید؟ بله. فردا انشاءاللہ نگاه کنید این چیه؟ درس پنجم کتاب کتاب ہے. کار. کتاب کار. کار. کتاب کار کے علاوہ کیا کیا ہے؟ ورڈز Words. نئے ورڈز لکھ کے لانے ہیں. کتاب کار کے علاوہ نیو ورڈز اور ایک کام جو میں نے ابھی آپ کو خوب بتایا شروع میں 20 منٹ تک. تھوڑی دیر بیٹھ کے ذہن ایک جگہ کنسنٹریٹ کر کے ذہن میں لگانا ماضی استمراری اور مضارع اخباری میں سوچنا. ٹھیک ہے؟ کل میں پھر سمجھاؤں پوچھوں گا آپ سے. نگاہ کنید کتاب کا جملے بسازید. شکر می کنیم. بله خدا برای ما نعمتی مانند پدر و مادر داده. خدا به ما نعمتی مانند پدر و مادر داده. خدا نے ماں باپ جیسی ہمیں نعمت دی ہے لذا ما خدا را شکر می کنیم. به همین خاطر ما خدا را شکر می کنیم. در حالی کہ کتنا آ چکا ہے یہ ورڈ. روز شماری جملہ پرسشی. آیا شما برای دیدار دوستانتان برای روزی که با دوستتان ملاقات میکنی یا دیدار میکنی برای آن روز شماری میکنی؟ نزد بستگان. بله من همیشه بله مثلا در روزهای عید نزد بستگان میمانم. رشتہ داروں کے پاس رہتا ہوں. مهم تشریف کردید. خندان روز اول فراموش نشدنی. روز اول دانشگاه برای من روز فراموش نشدنی است. مرتب کنید. یتیم خودکان بله. خوب اینجا چه کار میکنیم؟ تصحیح میکنیم. برادرم را به خاطر خواندن نماز اول وقت تشویق داد یا کرد؟ کردن. بله تشویق کرد. آنها به مدیر رفتن یا آنها به مدیر رفتن یا نزد مدیر رفتن؟ نزد مدیر رفتن. شما با او تشکر کردید یا به او؟ شما به او تشکر کردید. من بلفظان از به او سلام کردن. بله یہاں پہ کچھ ورڈز ہیں ان میں سے یہاں پر فل کرنا. ریحانے پس از خوردن پس از خوردن داروهای خدا حالت بهتر شد. خوردن آب سرد در هوای گرم بسیار لذت بخش است. لذت بخش. قبل از فکر کردن لازم است. لازم است. وقتی دوستم محمد را دیدم بسیار خوشحال غمگین بود. وہ بہت غمگین تھا. فاطمہ صبر کنید من اعلان صبر کن. یہاں پہ کیا کرنا ہے؟ ابھی تک آپ نے اس طریقے کا پڑھا تھا کہ ان کے میننگ بتائیے یا توضیح دیجیے. یہاں پہ اپوزٹ لکھنا ہے. اپوزٹ. دوستم گریا کیا ہے؟ گرون. گریان. جواب به خاطر تنبیه کردن فرزندش ناراحت است. جواب به خاطر تشویق کردن فرزندش تشویق کردن خوشحال است. ایسے ہی یہ کر کے لانا ہے. در جملہ یہاں پر معین کرنا ہے. مفعول و فعل مشخص کرنا. نہاد مفعول علامت مفعول بلے زیبت ترمی کو نہ دیے. مسلمانان نہاد قید زمان. باقی غزہ قید زمان. خدا مفعول علامت مفعول شکر میکنن فعل. ایسے کرنا ہے. یہاں پر ہم معنی لکھنے یا تو مہم بھی اہمیت فراموش نہ شدنی کا وہ توضیح دینی ہے. مہم بھی اہمیت کیسے ہوگا؟ ہم مانا توضیح لازم توضیح دینی کے انجام دادنیان اہمیت دارد. با اہمیت بلے فراموش نہ شدنی اون بلے اون روز یا وقتی کے در ذہن و فکر انسان ہمیشہ بھی مانا ہے. غمگین
ناراحت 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 نیز نیز ہم بلے نیز ہم ضمیر کامل کنید تصمیم کی رفتن سے بنانا ہے گزشتہ سادہ بلے مثبت سادے گزشتہ سادہ منفی شنیدن سے گزشتہ خیرہ مثبت خیرہ امراری نیچے مثبت سوالوں کے جواب دیجئے اور یہاں پر بلے دو جملوں کو واو کے ذریعے سے ربط دیجئے نظر استاد انشاءاللہ فردا انکار شما بلے انجام میں دی دو انشاءاللہ وقت واجہ جدید کے ذریعے سے انشاءاللہ وصلی اللہ علی بلے محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآلہ محمد انشاءاللہ موفق و مؤید باشید خدا نگہدار شما مراقب خود شما باشید انشاءاللہ خدا حافظ